میں تھوڑا کیمرہ میں دے دوں. جی سر ایک کبوتران جی بہ کے نا عارف گول دے کار دی ہے وہ انہاں نے ایک نمبر آکھ دینا سی 3 نمبر آکھنے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی اللہ ہی بہو. نو دوستو یہ استاد ندیم بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ استاد عارف گول صاحب جو ہیں ان کے گھر کی یہ بریڈ ہے اور یہ ان کو ایک نمبر کہتے ہیں اور یہ ندیم بھائی جو ہیں یہ ان کو 3 نمبر کہتے ہیں. جی ماشاء اللہ زبردست کندہ جی. ٹھیک ہو گئے کیمرہ لیے نا اسے نظر نہیں ہوگا. جی جناب یہ بھی وہی ہے صحیح نمبر ہی جی ماشاء اللہ جی. جی کہہ رہے ہیں جی وی نمبر بھی دکھاؤ جی. جی انصر بھائی ٹھیک ہے جی آپ کی فرمائش کے اوپر ماشاء اللہ ٹھیک رزلٹ نظر آ رہا ہے آپ کو. جی ٹھیک ہو گئی جی. چودھری ناظم بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہیں جی آپ ماشاء اللہ جی بڑی مہربانی ناظم بھائی. زیری 12 نمبر دی ماں ہے زیرا مادہ جو ہے اس کی یہ ماں ہے. ٹھیک ہے جی زبردست جی ماشاء اللہ جی. جی ٹھیک ہو گئی وی نمبر کوئی کہہ رہے ہیں انصر بھائی. اچھا اچھا جی ایک ہوں ایک کہڑے نہیں جی مگر ماشاء اللہ جی. جی دوستو کندہ چیک کریں ماشاء اللہ جی.
یہ کون سا ہے جی؟ یہ ایک مگر مادہ ہے کہ کبوتر ہے؟ مادہ مادہ جی. ٹھیک ہے جی, آنکھ چیک کرائیں جی, اس کی کنڈا چیک کرا لیں. لو جی دوستو, یہ 20 نمبر آ گیا جی. انصر بھائی رامپوری جی, 20 نمبر ماشاء اللہ جی کبوتر ہے جی. جی کندا دوستو چیک کریں جی, ماشاء اللہ کبوتر کا جی, دیکھیں دوستو, یہ بھی 20 نمبر ہے جی. بھائی یہ بھی 20 نمبر ہی ہے جی دوستو, یہ بھی 20 نمبر ہی ہے جی دوستو. جی دوستو یہ مادہ ہے, یہ بھی 20 نمبر ہے جی. جی ماشاء اللہ جی, ہے 20 نمبر.
یہ گوتر جی بھی نمبر نار ماشرا جی بھی نمبر جی ماشاء اللہ جی جو سب سے پرانا ہے جی یہ سب سے بڑا کبوتر جو ہے ان کا جو ہے نا انصر بھائی کا 20 نمبر جی ماشاء اللہ جی یہ ساری جو آگے بریڈ ہے اس کی ہے جی تھلے کوئی موڑا ہے جی یا ان کو بیچ میں بینک پاور بینک کے نال لیڈ لگی ہوئی ہے لے ائے بیٹھی تھوڑی دیر 5-7 منٹ دی ہے جی شو پہ کراندا ہے 13.1 بڑے ہو گئے نا یہ نا ویڈیو بند نہ ہو جائے بند ہو گئی پھر انو چنے چڑھنا نہیں نال پھڑ لو انو چڑھانا ہے نا پھر جی اے کیڑا جی بھی نمبر ہے جی نہیں نہیں یہ کالے منہ والے بٹیرے رامپوری بٹیرے کبوتر کالے منہ والے رامپوری بٹیرے جی ماشاءاللہ جی اے نو برانڈ ہے ایک منٹ میں چیک کروا لوں اے آخو ہاؤ ہاں جی ندیم بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ نئی بریڈ ہے شو کریں اس کا ماشاء اللہ جی آپ دوستو یہ آپ کو ماشاء اللہ نظر آ رہے ہیں یہ جو کبوتر ہیں جن کا آپ کو میں نے شو کروایا ہے
کبوتری جی نہیں بھائی یہ کہڑا جی جی نہیں نہیں لالا جی یہ بھی جی تری نمبر کبوتر ہیں جی استاد عارف گل صاحب کے جی ماشاء اللہ کر کے ماشاء اللہ جی آنکھ چیک کرائیں اس کی نیم بھائی ابھی تری نمبر ہے مادہ ہے جی دوستو یہ بھی 23 نمبر مادہ ہے ٹھیک ہو گیا جی ماشاء اللہ جی جی دوستو یہ بھی 23 نمبر ہے جی جی شفاعت بٹی جی مہربانی بھائی جی اے کہڑا جی بھی 3 نمبر ہے جی 3 نمبر مادہ ہے جی جی ماشاء اللہ جی جی بھائی ایکڑا ہے چودھری والے ٹیڈی جی دوستو یہ چودھری والے ٹیڈی کون سے چودھری والے نام ان کا کوئی نہیں ہے پتا
چودھری والے یہی پوچھ رہا ہوں کہ کون سے چودھری والے. یہ دوستو چودھری صحیح بھٹی والے کبوتر ہیں ماشاء اللہ جی. جی ٹھیک ہے. جی کہڑے جی چودھری صحیح بھٹی. جی یہ بھی استاد چودھری صحیح بھٹی والا. یہ بھی ماشاء اللہ جی کبوتر ہے جی نار ماشاء اللہ جی. افضال جٹ جی بڑی مہربانی افضال بھائی جی. انصر بھائی دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ شوق جی مزہ آ رہا ہے. رزلٹ کیسا ہے؟ ٹھیک ہے کلیئر نظر آ رہا ہے جی آپ کو جی ماشاء اللہ زبردست کندہ جی. آنکھ چیک کریں جی اس کی. چودھری علی مادی جی دوستو یہ چودھری صحیح ان کی یہ جو استاد چودھری صحیح ان کی جو یہ مادہ ماشاء اللہ جی. جی جناب دوستو یہ دیکھیں جی چودھری استاد چودھری صحیح بھٹی والی یہ بھی ماشاء اللہ جی مادہ ہے جی. جی کندہ ماشاء اللہ چیک کریں جی. موڑ لا رہا جی موڑ رہا نہیں جنا گلاس فین یک چیک کراؤ جی. دو ترک
ہاں جی دوستو، یہ دوسرا اسکارڈ جو ہے، یہ دوسرے ماشاء اللہ پنجرے سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ بھی میں نے آپ کو سب کا شو کروایا ہے۔ انہیں کبوتر میں دوستو جو چودھری صحیح بٹیسا والے ماشاء اللہ کبوتر ہیں، ان کا بھی آپ کو شو کرایا ہے۔ یہ وہی ماشاء اللہ جی آپ کو جو نظر آ رہے ہیں جی اسکرین کے اوپر، ٹھیک ہے جی، آپ شکر ہو جی۔ فیروزپوری جی دوستو، یہ دیکھیں یہ بھی فروز پوری ہے جی دوستو، دیکھیں ماشاء اللہ یہ بھی فروز پوری ہے جی۔ جی آنکھ چیک کریں جی، جی دوستو یہ جو مادہ ہے نا، ان کی جو سب سے لاسٹ میں بیٹھی ہے، 8:27 جس کا ٹائم ہے، یہ اس مادہ کا جو ہے، یہ اس مادہ کا جو ہے وہ باپ ہے جی۔ یہ کیڑی نسل ہے جی؟ فیروزپوری ماشاء اللہ جی، ایک طرح جی
زبردست ٹھیک ہے جی. آنکھ چیک کریں جی. جی ماشاء اللہ دوستو یہ بودی والا کبوتر ہے جی. یہ کبوتر ہے کی جی کہ بودی والا دوستو چیک کریں ماشاء اللہ جی. جی ٹھیک ہو گیا جی. ہلو جی. زیری پٹھی بودی والی جی. زیری پٹھی ہے جی مادہ جی بودی والی جی. فیروزپوری نیلے جی ماشاء اللہ جی. مادہ جی جی نیلی فروز پوری ماشاء اللہ جی پودی والی ماشاء اللہ. دیکھیں دوستو یہ مادہ جی اس کے پیچھے دیکھیں نا ہلکے جو ان کے پیچھے نا وہ بودی بنی ہوئی ہے سارے کے اوپر جو ہے نا. یہ دیکھیں یہ تھوڑے بال لیدے جو ہیں یہ تھوڑے اوپر ہیں.
جی ابھی سے شوق ہاں جی دوستوں ماشاء اللہ جی، یہ چھت کا مندر آپ چیک کریں اور ویو دیکھیں، یہ انہی لائٹوں میں جو ماشاء اللہ جی جو مادہ ان کی بیٹھی ہے 8:27 پہ ان لائٹوں کی روشنی میں بیٹھی ہے ماشاء اللہ جی، دیکھیں دوستو، وہ دیکھیں آپ لالا جی ہیں، وہ نیچے ماشاء اللہ ریسٹ کر رہے ہیں، نماز پڑھی ہے انہوں نے اور نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ سیڑھی ایسی ہے کہ اوپر نہیں آ سکتے۔ تو دوستو آپ نے میرا خیال ہے کہ آج آپ خصوصی طور پہ میرے پردیش ان کی تشنگی کبوتروں کے شوق انصر بھائی کا، ندیم بھائی کا یا نام سے کہتے ہیں، آج بڑی انتظار تھی ان کے، وہ آئیں گے کچھ ان کا تجربہ ہم آپ سے شیئر کریں گے، یعنی آؤ آج نو سندر گجرات میں سلام تھا وہ تشریف نہ لا سکے، میں تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دوستو دادا جی آج کی شام میرا خیال میں خصوصی طور پہ پردیش میں جتنے دوست ہیں انہیں اچھا شوق دیکھنے کو ملا ہوگا، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ ہاں جی دوستو ٹھیک ہے، یہ یاسر بھائی ہیں، ندیم بھائی ہیں اور یہ لالا جی حنیف ہیں جی ماشاء اللہ جی۔ جی بڑی مہربانی ندیم بھائی آپ کی، آپ نے اتنا ٹائم ہمیں دیا ہے، ہاں بہت شکریہ جناب آپ کا جی، یاسر بھائی آپ کا بھی، لالا جی آپ کا بھی ماشاء اللہ جی، بہت شکریہ جی آپ نے شو کرایا ہے دوستوں کو۔ جی دوستو ٹھیک ہے جی، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ جی اللہ حافظ، اللہ خیر کرے جی۔